बुढ़िया से जागी तो उस बुढ़िया का गला पकड़ के दबा दिया और उस बुढ़िया को मार डाला। गधे पर जो सोना लदा हुआ था वो सारा का सारा सोना लेकर वो चोर वो डकैत वापस आ गए। से अल्लाह रब्बुल आलमीन से आप कह रहे अल्लाह मुझे ये दे, मुझे ये दे, मुझे ये दे, देख मैं रिज़्क़ हलाल भी खाता हूँ, मैं 5 वक्त का नमाजी भी हूँ, आय अल्लाह मेरी तहज्जुद की नमाज भी नहीं छूटती है, अल्लाह मैं शरीयत का पाबंद हूँ, मेरे परवरदिगार मेरी सुन ले, आय अल्लाह मेरी फरियाद को सुन ले, मुझे ये दे, मुझे ये दे, मुझे ये दे। लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह ने एक और चीज, एक चीज और बता दें आपको इसके साथ। कभी ऐसा भी होता है हम रिक्शा चला रहे हैं, हम लेबर का काम कर रहे हैं, बड़ी कीमती चीज बताने जा रहा हूं, अब इधर तवज्जो दीजिएगा, और जिसको जाना हो तो कम से कम ये बात सुनने के बाद फिर जाए, अगर जाना ही है तो किसी को उठना है तो सुनिए, बहुत कीमती बात है। कोई आदमी लेबर का काम कर रहा, मजदूरी कर रहा, मेहनत कर रहा है, रिक्शा चला रहा, हलाल पैसा पसीना बहा के हलाल पैसा कमा रहा, ठीक है, नमाज भी पढ़ता, 5 वक्त की पाबंदी के साथ तहज्जुद भी पढ़ रहा, फजर की नमाज भी नहीं छोड़ता है, और इसके बावजूद भी उसको नहीं मिल रहा है। अल्लाह मेरी सुन ले, अल्लाह मेरी, फिर भी अल्लाह उसको नहीं दे रहा, तो उस आदमी को नाराज होने की जरूरत नहीं है, कबीदा खातिर होने की जरूरत नहीं है, दिल में अल्लाह के बारे में कोई गलत तसव्वुर पैदा करने की जरूरत नहीं है। इस मामले को अल्लाह के सुपुर्द कर देना चाहिए, क्योंकि अल्लाह बेहतर जानता है कि उसको अपने बंदे को कब देना है और कब नहीं देना है, ये अल्लाह बेहतर जानता है। हमने बहुत सौ को देखा है जो औलाद के मामले में जल्दी कर गए, और अल्लाह ने जल्दी उनको औलाद दे दी, बड़े होने के बाद उसी औलाद ने अपने बाप का कत्ल कर दिया, बड़े होने के बाद बेटे ही ने अपने बाप का कत्ल कर दिया। तो ऐसे भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, अल्लाह के सुपुर्द कर देना चाहिए मामला। ये अल्लाह बेहतर जानता है कि वो अपने बंदे को कब देगा और कब नहीं देगा। एक मिसाल दूं आपको, आपका बच्चा बीमार हो गया, आपके बच्चे को निमोनिया हो गया, सर्दी लगी है, कपकपा रहा है, आप डॉक्टर के पास उस बच्चे को लेकर गए, डॉक्टर ने दवाएं लिख दी, आपने दवा ले ली, अपने बच्चे को कंबल में लपेटे हुए हैं, लेकर आ रहे हैं, बच्चा थरथरा रहा है, कांप रहा है, लेकिन ऐसे ही मौके पर आपके बच्चे की नजर बर्फ फरोश के ऊपर, आइसक्रीम बेचने वाले के ऊपर पड़ती है, और आपका बच्चा जमीन पर मचलने लगता है, पापा आइसक्रीम चाहिए, अब्बू आइसक्रीम। आप अपने बच्चे को आइसक्रीम दिला देंगे? कितनी बड़ी जुर्रत है इन लोगों की कि सामने बैठकर बताइए, हंस रहे हैं और खेल रहे हैं, ये सब पीछे जाके कर लो, सामने बैठकर बताइए, इतनी हिम्मत और जुर्रत देखिए, कलेजा कपकपा रहा है बच्चा, थरथरा रहा है बच्चा, और कह रहा है अब्बू आइसक्रीम। आप कह रहे हैं नहीं बेटा तुम्हें बुखार है, तुम्हें निमोनिया है, थरथरा नहीं, आइसक्रीम नहीं लूं। वो कह रहा, मचल गया जमीन पर, नहीं जाऊंगा, पहले आइसक्रीम। लेकिन डॉक्टर ने कह दिया है कि ठंडी चीजें इस वक्त इस बच्चे के लिए और जहर हैं, आप ठंडी चीजें नहीं दे सकते हैं। बच्चे की लाख जिद, बच्चे के लाख रोने, बच्चे के लाख पुकारने और बच्चे के लाख गिलगिलाने पर भी आप उसको आइसक्रीम नहीं दिलाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि बच्चे को अगर मैंने आइसक्रीम दी तो ये आइसक्रीम हमारे बच्चे के लिए जहर का काम करेगी। क्यों? आप जानते हैं। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन से आप कह रहे हैं अल्लाह मुझे ये दे, मुझे ये दे, मुझे ये दे, देख मैं रिज़्क़ हलाल भी खाता हूँ, मैं 5 वक्त का नमाजी भी हूँ, आय अल्लाह मेरी तहज्जुद की नमाज भी नहीं छूटती है, अल्लाह मैं शरीयत का पाबंद हूँ, मेरे परवरदिगार मेरी सुन ले, आय अल्लाह मेरी फरियाद को सुन ले, मुझे ये दे, मुझे ये दे, मुझे ये दे। लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह नहीं दे रहा है, और आप जिद नहीं कर सकते, आप मांगिए,
مانگیے جتنا مانگنا ہو، لیکن اللہ رب العالمین جب ہی دے گا تبھی دے گا جب وہ بہتر سمجھے گا کہ ہم اپنے بندے کو کب دیں۔ یہ مانگ رہا ہے میں اس کو دوں، یہ اس وقت بہتر ہے یا نہیں ہے، ہمیں کبھی نہ خاطر نہیں ہونا چاہیے، سوچ لینا چاہیے اللہ اگر نہیں دے رہا ہے مجھے تو اس میں بھی کوئی بھلائی ہوگی، ہو سکتا ہے کہ ابھی وہ چیز مجھے دے دے جو میں مانگ رہا ہوں، وہ میرے لیے اس مصیبت سے بھی زیادہ بڑی کوئی مصیبت بن کے آ جائے۔ میرے بھائیوں، اس لیے بندے کو اللہ کے بارے میں کوئی غلط تصور نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کو کب دینا ہے یہ وہ بہتر سمجھتا ہے، اور کتنا دینا ہے۔ اے اللہ میں نے تو تجھ سے اتنا مانگا تھا لیکن تو نے اتنا دے دیا، اے اللہ میں نے تو تجھ سے یہ مانگا تھا تو نے یہ دے دیا، اے اللہ میں نے اتنا مانگا تھا تو نے اتنا دے دیا، اے اللہ یہ کم ہے اور دے۔ یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ کتنا دے۔ ایک بادشاہ ہے، اعلان کر رہا ہے میری حکومت میں جتنے بھی لوگ ہیں ایک میدان میں جمع ہو جائیں۔ سب جمع ہو گئے، کہنے لگا مجھ سے مانگو جو مانگنا چاہتے ہو، آج تم جو مانگو گے میں تمہیں تمہاری مرضی کے مطابق دیتا چلا جاؤں گا۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں ایک بادشاہ کا اعلان کر رہا ہے، ٹھیک مانگو کیا مانگتے ہو تم مجھ سے، میں دوں گا۔ ایک آدمی مجھے یہ چاہیے دے دیا، ایک آدمی اور اٹھا مجھے یہ چاہیے دے دیا، جو مانگتا گیا دیتا گیا، جو مانگتا گیا بادشاہ اس کو دیتا گیا۔ ایک بوڑھی عورت آئی، وہ اپنے ساتھ ایک گدھے کو لے کے آئی اور کہنے لگی بادشاہ کا کیا، مجھے بھی سونا چاہیے اتنا جو اس گدھے پر لاد کر میں اپنے گھر لے جا سکوں۔ بادشاہ نے کہا بڑھیا تیری عمر کتنی ہے؟ بولی 75 سال۔ کہا کہ سونا چاہیے، کہاں؟ بادشاہ نے حکم دیا اپنے وزیر کو اس کو 100 اشرفی دے دو۔ وہ 100 اشرفی لے کے آیا وزیر اور بڑھیا کو دیا، بڑھیا نے 100 اشرفی پھینک دی۔ بادشاہ سلامت، آپ اپنے وعدے سے مکر رہے ہیں، آپ نے اعلان کیا جس کو جو ضرورت ہو لے لو اور آپ سب کی ضرورت پوری کر رہے ہیں، اور مجھے آپ 100 اشرفی دے رہے ہیں۔ میری بھی ڈیمانڈ ہے اس گدھے پر سونا لاد کر دیا جائے، ورنہ آپ کہہ دیجئے کہ آپ وعدے کے پکے نہیں ہیں۔ لوگوں نے اس بڑھیا کا ساتھ دیا۔ بادشاہ نے کہا دیکھو میں جو دے رہا ہوں وہ میں بہتر سمجھ رہا ہوں، اس بڑھیا کے لیے 100 اشرفی کافی ہیں۔ نہیں مانے، لوگوں نے بھی کہا بادشاہ سلامت آپ کا اعلان تو یہ تھا کہ جو جو مانگے گا میں دوں گا، آپ غلط کہہ رہے ہیں، بڑھیا جو مانگ رہی ہے آپ کو دینا پڑے گا۔ بادشاہ نے کہا سونا لاد کر اس بڑھیا کو دے دو۔ گدھے پر سونا لاد دیا گیا اور بڑھیا سے کہا جا، تو نے جتنا سونا مانگا تھا تیرے گدھے پر لاد کر تجھے دے دیا، اب جا جہاں جانا چاہتی ہے۔ بڑھیا چلی گئی سونا لے کر گھر۔ چوروں کو ڈکیتوں کو پتا چل گیا آج بڑھیا بہت سونا لے کر آئی ہے۔ رات میں بڑھیا سو رہی تھی، گھر کے دروازے بند کر دیے، لیکن چوروں کے لیے دروازہ بند کیا بڑی بات ہے، وہ تو دیوار پہ چڑھنا بھی جانتے تھے، لانگنا بھی جانتے تھے، پھاندنا بھی جانتے تھے۔ چور چپکے سے رات میں اس کی دیوار پہ چڑھے اور نقب لگا کے اندر گھس گئے۔ بڑھیا سے جاگی تو اس بڑھیا کا گلا پکڑ کے دبا دیا اور اس بڑھیا کو مار ڈالا۔ گدھے پر جو سونا لدا ہوا تھا وہ سارا کا سارا سونا لے کر وہ چور وہ ڈکیت واپس آ گئے۔ صبح پتا چلتا ہے بادشاہ کو کہ بڑھیا ماری گئی اور سونا چوری ہو گیا ہے۔ سب لوگ اس کے ارد گرد جمع ہیں۔ بادشاہ بھی بڑھیا کے گھر آیا، مٹی میں کہنے لگا لوگوں میں نے تم سے کہا تھا کہ بڑھیا زیادہ چیز مانگ رہی ہے، بڑھیا کی عمر 75 سال ہے، یہ اتنا زیادہ سونے کا کیا کیا کرے گی، اس کو اتنے سونے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ دیکھو اس بڑھیا نے اپنی موت کو دعوت دے دی ہے، میں جانتا تھا اس بڑھیا کے لیے 100 اشرفی کافی تھی، حالانکہ وہ بھی زیادہ تھی، لیکن چلیے 100 اشرفی میں کسی طرح دے رہا تھا، لیکن یہ بڑھیا ضد میں آ گئی، حالانکہ اس بڑھیا کے لیے 75 کلو سونا کوئی
بہت زیادہ تھا، اس بڑھیا کو مانگنا ہی نہیں چاہیے تھا اور میں دینا بھی نہیں چاہ رہا تھا، لیکن تم لوگوں نے ضد کر کر کے بڑھیا کو دلوایا اور آخرکار بڑھیا کو مروا دیا۔ تو بادشاہ نے کیا کہا، میں جانتا تھا کہ بڑھیا اتنا سونا نہیں سنبھال پائے گی، آپ اللہ سے جتنا مانگ رہے ہیں لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ آپ کتنا سنبھال پائیں گے، آپ کتنا رکھ پائیں گے اور کتنا ہمارے اور آپ کے لیے مناسب ہے، یہ اللہ جانتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، جو مانگو اللہ رب العالمین سے مانگو اور اللہ رب العالمین پر بھروسہ رکھو، اور اگر دیر ہو جائے نہ ملے تو اس پر ہمیں کبھی دا خاطر نہیں ہونا چاہیے، رونا پیڑنا نہیں چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اللہ ہمیں نہیں دے رہا ہے، نہیں، وہ نہیں دے رہا ہے تو اس میں کوئی حکمت ہے، اور جتنا دے رہا ہے اسی پر اکتفا کریے۔ تو میرے پیارے ساتھیوں، یہ عبادت کے لیے پہلی چیز ہے رزق حلال، عبادت کے قبولیت کے لیے۔